ساری ساج مائن اور اس کے علاقے سے ملنے والی چیزیں یہاں پہ موجود ہیں. کچھ برتن ہیں, کچھ ہڈیوں کے فوسلز ہیں, کچھ ڈائناسور کے فوسلز ہیں, کچھ لکڑی کے چیزیں کہہ رہے تھے, کچھ جانوروں کی یہ فوسلز وغیرہ اور ان کی باقیات وغیرہ ہیں. تو جو اس طرح کی چیزوں سے شوق رکھتے ہیں وہ ضرور یہاں پہ آ کے وزٹ کریں. شروع ہوگی, بہت مزیدار لک آؤٹ ہوتی ہے یہاں کی. یہ جی تخت بابری کہلاتی ہے یہ جگہ, اور یہ چبوترہ ابھی تک انہوں نے اپنی صحیح حالت میں قائم رکھا ہوا ہے.